बारिश थी कि रुकने का नाम नहीं ले रही थी और बिजली के चमकने और गरज से आयशा को बहुत डर लग रहा था। ऑफिस में ही थी, छुट्टी का टाइम हो गया था। ऑफिस के दरवाजे पर खड़ी होकर बारिश को बरसते देख रही थी। घड़ी की तरफ देखा, 1 घंटा गुजर गया है, अभी तक रिक्शे वाले अंकल साहब नहीं आए। मोबाइल पर रिंग बजने लगी। जल्दी से बैग से मोबाइल निकाला। अम्मी का फ़ोन था। जी अम्मा। अम्मा परेशानी में बोली, आयशा कहाँ रह गई हो? शाम होने वाली है, अभी तक घर नहीं पहुंची। आयशा इत्मीनान से बोली, अम्मा बारिश बहुत तेज़ हो रही है, अभी तक रिक्शे वाले अंकल नहीं आए। इतने में रिक्शे वाला आ गया। इसने हॉर्न बजाया। आयशा, अम्मा रिक्शा आ गया है, मैं बस अब 30 मिनट तक घर पहुंचती हूँ। अम्मा दुआ देने लगी, अल्लाह खैर खैरियत रखे मेरी बच्ची। अंकल जी आप कहाँ रह गए थे? पिछले 1 घंटे से इंतज़ार कर रही हूँ, आपका नंबर भी बंद आ रहा है। अंकल आहिस्ता से बोले, बेटी मैं घर चला गया था, माफ़ी चाहता हूँ। आयशा मुस्कुराने लगी, अरे अंकल बेटियों से माफ़ी नहीं मांगते, बस दुआएं देते हैं बेटियों को। इतनी तेज़ बारिश, ये खूबसूरत सा मौसम, हर तरफ टिप टिप करता हुआ पानी। बाजार से गुजरते हुए अंकल से कहने लगी, अंकल किसी चिकन वाली दुकान के सामने रिक्शा रोकिएगा ज़रा। अम्मा को फ़ोन किया, अम्मा चावल भिगो दें, मैं चिकन लेकर आ रही हूँ, आज बिरयानी खाने का बहुत मन कर रहा है। अम्मा मुस्कुराई, मेरी चांदनी घर आ जाओ, मैंने बिरयानी ही बनाई हुई है। आयशा मुस्कुराने लगी, आई लव यू अम्मा जान। रिक्शा घर के सामने रुका। अंकल जाने लगे। आयशा ने प्यार से कहा, अंकल खाना खा के जाएं। अंकल मुस्कुराए, सर पर हाथ रखा, बेटा नहीं, अंधेरा फैल जाएगा, मौसम भी बहुत ख़राब है। आयशा ने रुकने का इशारा किया। जल्दी से एक बर्तन में कुछ बिरयानी पैक की, रिक्शे वाले अंकल को दी। अंकल घर जाकर खा लीजिएगा, अपना ख्याल रखें। अंकल अल्लाह हाफिज़। आयशा बहुत ही अच्छी लड़की थी। इसकी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ प्यार बांटना था, सिर्फ प्यार। अजीब थी, कभी कोई बहुत दुख भी दे देता तो मुस्कुरा देती जैसे कुछ हुआ ही ना हो। इसके चेहरे पर कभी दुख, दर्द, उदासी की एक झलक भी ना दिखाई दी थी। वो हर हाल में खुश रहा करती थी। मोहब्बत की बातें, मोहब्बत ही मोहब्बत थी इसके जिस्मो जाँ में। बिरयानी की प्लेट सामने पड़ी हुई थी। अपने कमरे में बैठी हुई खिड़की खोल रखी थी। बरसती बारिश की आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी। खिड़की के शीशे पर ओस सी बनी हुई थी। बिजली की चमक से कुछ खौफ भी आता था। किसी मोहब्बत ज़ादे नावल की कुछ लाइंस पढ़ रही थी। एक लड़की जिसका रंग काला था, वो इतनी प्यारी भी न थी। सब कहते थे इसे कौन शादी करेगा, बदसूरत सी है, लेकिन वो बहुत खुश थी क्योंकि वो जानती थी इसे अल्लाह ने परफेक्ट बनाया है। वो काली सी लड़की, जब बहुत से लोग इसे बदसूरत होने पर रिजेक्ट करके गए, फिर जिंदगी में एक शहजादा आया। रंग इस लड़के का भी काला था, लेकिन वो दिल का सफ़ेद था। इस लड़की को अपनी हमसफ़र बनाकर सीने से लगा लिया। काली सी लड़की का हाथ थामकर कहने लगा, मेरी जान, मुझे बहुत से कज़न ने कहा था इतनी बदसूरत सी है, ना करो शादी इससे, लेकिन दिल कहता था चेहरे की खूबसूरती एक दिन ढल जाएगी, जब जवानी ख़त्म हो जाएगी, जब दिन शबाब के मिट जाएंगे, जब हुस्न खाक हो जाएगा, जब गोरा रंग झुर्रियों में बदल जाएगा, फिर क्या मेरी मोहब्बत खूबसूरती ख़त्म होते ही ख़त्म हो जाएगी। लेकिन मैं सीरत से मोहब्बत करता हूँ। कल को जवानी ना भी रहे, बेशक बुढ़ापे की मकड़ियाँ आ जाएं, फिर भी आपका हाथ थामे किसी सरसब्ज़ खेत में खड़ा आपसे पहली सी मोहब्बत कर रहा हूँगा। जब हम बूढ़े हो जाएंगे, जब औलाद भी बोझ समझने लगेगी, फिर एक दूसरे का सहारा बन जाएंगे। तुम मेरे, मैं तुम्हारे लिए आ भरूँगा। नावल पढ़ते हुए दिल में अजीब सा सुकून था। आयशा के कितना खूबसूरत एहसास होता है ना मोहब्बत का। भला वो कौन बदबख्त लोग होते हैं जो झगड़ते हैं, जो एक दूसरे को बुरा भला कहते हैं। बारिश बहुत तेज़ बरस रही थी। आयशा किचन में गई, देखा बाबा चाय बना रहे थे। आयशा बाबा से मुखातिब हुई, क्यों बाबा जान, लगता है आपकी बेगम साहिबा ने हुक्म जारी किया है। बाबा मुस्कुराए, नहीं बेटा, तुम्हारी माँ का सर दर्द कर रहा था, इसलिए मैंने सोचा खुद चाय बना लेता हूँ। आयशा बाबा से कहने लगी, तो आप मुझे कह देते, मैं बना देती। बाबा प्यार से बोले, नहीं बेटा, मुझे अपने हाथ की बनी हुई चाय बहुत पसंद है। आयशा देख रही थी, बाबा जान कितने अच्छे हैं ना, कितना ख्याल रखते हैं सबका। अम्मा को थोड़ा सा दर्द भी हो तो परेशान हो जाते हैं। ऐसी ही तो मोहब्बत चाहती थी आयशा,
اسے بالکل خاموشی اچھی لگتی تھی، یہاں تلخ لہجے ہو جائیں وہاں اس کا دم گھٹنے لگتا تھا۔ وہ سب سے کہا کرتی تھی، یہ زندگی، اس کا کیا مان کرنا، یہ سانسوں کا سفر بہت دغا باز ہے، خدا جانے یہ کب کہاں کس موڑ پر ختم ہو جائے۔ ہم کیوں لڑتے جھگڑتے ہیں، ہم کیوں ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگتے ہیں، وہ کیسے لوگ ہوتے ہیں جو کسی کو دکھ دیتے ہیں۔ عائشہ چاہتی تھی بس ہر دل پیار کرے، ہر ہونٹ مسکراتا رہے، ہر آنکھ دکھ کے آنسو سے ناواقف رہے۔ دوسرے دن آفس گئی، اپنے کیبن میں بیٹھی تھی کہ منیب چائے کا کپ لیے حاضر ہو گیا۔ منیب وہ تھا جو پچھلے 8 ماہ سے عائشہ کو پیار کا اظہار کر رہا تھا، لیکن عائشہ ہر بار انکار کر دیتی۔ عائشہ مسکرانے لگی، قسم سے منیب، انسان کو اتنا بھی ڈھیٹ نہیں ہونا چاہیے۔ منیب چاہے جتنی مرضی پلاؤ، مجھے دودھ پتی پلاتے رہو، میں نے پھر بھی تم سے شادی نہیں کرنی۔ منیب مسکرایا، ہائے کتنی ظالم ہو، خود کہتی ہو انسان کو محبت کرنی چاہیے اور خود دیکھو نہیں کرتی۔ عائشہ چائے کا سپ لیتے ہوئے، منیب میاں، میں نے محبت کا کہا ضرور ہے، لیکن کیا محبت کرنے کے لیے میں ہی ملی ہوں تم کو؟ الو کہیں کا۔ عائشہ مذاق کر رہی تھی۔ منیب پاس بیٹھا عائشہ کی طرف دیکھ کر بولا، عائشہ میں بہت پیار کرتا ہوں یار آپ سے، جانتی ہو میں چاہ کر بھی تم سے دور نہیں ہو سکتا اب۔ عائشہ میں نے محبت کرنا آپ سے سیکھا ہے، آپ سے سیکھا ہے نفرت کو مٹانا، آپ سے سیکھا ہے کسی کی مسکراہٹ بننا، تم سے سیکھے کوئی پیار ہوتا ہے، کیا رسمیں ہوتی ہیں، کیا عشق ہوتا ہے۔ کیا عائشہ کسی نہ کسی سے تو شادی کرو گی نا، پھر میری ہی ہم سفر کیوں نہیں بن جاتی؟ عائشہ ہنسنے لگی، واہ اوئے واہ باگڑ بلے، مجھے فلمی ڈائلاگ سنا کر ایموشنل بلیک میل کرتا ہے۔ پاگل، شادی ماں باپ کی مرضی سے کرنی چاہیے، یوں خود رشتہ بنا کر نہیں محبتیں کی جاتی۔ منیب سوالیہ نظروں سے، کیا مطلب؟ عائشہ مسکرائی، منیب اگر آپ میرے ہم سفر ہیں تو میری ہاں یا نہ کچھ معنی نہیں رکھتی، ہم ایک ہو ہی جائیں گے، اور ہاں اپنی امی ابو کو ہمارے گھر بھیجنا۔ منیب چونک گیا، اوئے ہوئے میری بلو رانی مان گئی۔ عائشہ شرماتے ہوئے بولی، بس اب چائے میں آج ویسے بھی شوگر زیادہ ڈال دی تھی تم نے۔ منیب بہت پیار کرتا تھا عائشہ سے، اور عائشہ بھی کہیں نہ کہیں چاہنے لگی تھی منیب کو۔ آفس سے چھٹی ہوئی رکشے والے انکل آغا صاحب رو رہے تھے۔ عائشہ نے پوچھا، آج انکل کیا ہوا ہے؟ اللہ سب خیر کرے۔ آغا انکل آنسو چھپاتے ہوئے مسکرانے لگے، ارے کچھ نہیں بیٹی، بس کوئی گزرا وقت یاد آ گیا تھا۔ عائشہ نے آغا انکل کے کندھے پر ہاتھ رکھا، آغا انکل، بابا سے بھی زیادہ میں آپ کو جانتی ہوں، اسکول چھوڑنے سے لے کر آفس چھوڑنے تک آپ کے ساتھ سفر کیا ہے میں نے، آپ کو کبھی روتا نہیں دیکھا۔ آغا انکل، آپ کی بیٹی سی ہوں، آپ اپنی بیٹی کو بتائیں کیا ہوا؟ آغا انکل نے آنسو صاف کیے، میری بیٹی آسماء اپنے شوہر سے جھگڑ کر آئی ہے، وہ کہتی ہے اب طلاق لینی ہے اس سے، میں چاہتا ہوں اس کا گھر بس جائے، اب میں بوڑھا ہو چکا ہوں، میں اب بوجھ نہیں اٹھا سکتا، میرے بیٹے بھی لاپرواہ ہیں، بس آسماء کی وجہ سے پریشان ہوں۔ عائشہ پیار سے بولی، انکل بس اتنی سی بات، آسماء اپنا گھر بسا لے گی، آپ پریشان نہ ہوں، آپ گھر جائیں، میں کل آسماء سے بات کروں گی۔ دوسرے دن عائشہ آسماء کے شوہر کے پاس گئی۔ آسماء کے شوہر کی برگر پیزے کی شاپ تھی۔ عائشہ نے سلام کیا۔ آسماء کے شوہر الطاف سے کہنے لگی، بھائی جان مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ الطاف سوالیہ انداز میں، لیکن آپ کون؟ عائشہ پیار سے بولی، میں آسماء کی دوست ہوں۔ الطاف نے آفس میں بلوایا، وہاں بیٹھ گئے دونوں، چائے منگوا لی۔ عائشہ الطاف کی جانب دیکھ کر بولی، بھائی جان مجھے معاف کرنا، میں ایسے ہی یہاں آ گئی۔ بھائی جان میں نہیں جانتی آپ دونوں میں ایسا کیا ہوا ہے کہ آسماء طلاق لینا چاہتی تھی، لیکن الطاف بھائی میں اتنا جانتی ہوں جو کچھ بھی ہوا ہے وہ بہت غلط ہوا ہے۔ آسماء آپ کا لباس ہے، آپ اس کا، آسماء بیوی ہے آپ کی، آپ اس کے مجازی خدا۔ الطاف غصے سے کہنے لگا، میں نے اس کی ہر ڈیمانڈ پوری کی ہے، ہر بات مانی ہے، لیکن وہ کہتی ہے میں اپنے امی ابو سے جدا ہو جاؤں، الگ رہیں۔ آپ بتائیں بڑھاپے میں ان کو کس کے پاس چھوڑ کر رہوں گا الگ؟ عائشہ پیار سے بولی، بھائی یہ تو غلط بات ہے آسماء کی، بھائی میں بات کروں گی اس سے، آپ شام کو آسماء کو لینے آ جائیں پلیز، سب شکوے مٹا دیں، سب شکایتیں جلا دیں، محبت کریں کہ یہ زندگی محبت کی امانت ہے، ہم نفرتیں پھیلا کر امانت میں خیانت کرتے ہیں۔ آسماء کے پاس بیٹھی تھی،
آسماں میری بہن، زندگی ہے ہی کتنی سی، چند ورق ہوتے ہیں اس کتاب میں، پھر نہ جانے کب آخری لائن ختم ہو جاتی ہے اس کتاب کی اور ہمارا وجود ٹھنڈا ہو جاتا ہے، ہم ہمیشہ کے لیے اس جہان سے کوچ کر جاتے ہیں۔ آسماں میری بہن، آپ کے بابا بوڑھے ہو چکے ہیں، وہ اب سکون چاہتے ہیں، وہ رکشہ چلاتے اب تھک گئے ہیں، جانتی ہو کل تمہاری وجہ سے بہت رو رہے تھے۔ جاؤ آسماں، اپنے گھر واپس چلی جاؤ، ساس سسر کو ماں باپ بنا لو، وہ برا بھی کہہ دیں تو خاموش رہنا، اپنے شوہر کی خوشی میں اپنی خوشی لکھ دے، محبت کرو، محبت بانٹو، زندگی تو ایک پیار کا نغمہ ہے، اس میں رونا دھونا، آہیں بھرنا، تڑپنا تڑپانا، یہ سب چھوڑ کر خوش رہنا شروع کر دو۔ آسماں، الطاف مجازی خدا ہے تمہارا، اس کی سانس میں سانس لو، اس کا ہاتھ تھام کر ٹھنڈی ہوا کو محسوس کرو، شبنم کی ہر بوند کی ٹھنڈک کو دل میں اتارو، برستی بارش میں ساتھ بھیگو، سوچو الطاف کی زندگی ہی چند سال ہو تو۔ آسماں تڑپ گئی، اللہ نہ کرے کبھی ان کو کچھ ہو۔ عائشہ آمین کہتے ہوئے بولی، ساتھ گزرے ہوئے پیارے سے لمحات یاد کرو آسماں، سکون ہی سکون ملے گا دل کو۔ آسماں، اگر تم چھوڑ دو گی الطاف کو تو سوچو تو صحیح، کوئی اور آئے گا، محبت سے اس کا ہاتھ تھام لے گا، اس کے ماں باپ کو قبول کرے گا، تم بچھڑ کر پھر کیسے خوش رہو گی؟ پاگل، یہ زندگی لڑنے جھگڑنے کے لیے نہیں ہے، بس محبتوں پہ جیتے رہو اور محبت پہ ختم ہو جاؤ۔ اتنے میں الطاف آیا، آسماں نظریں جھکائے محبت سے کانوں کو ہاتھ لگا کر سوری کرنے لگی، الطاف کا ہاتھ تھام کر واپس اپنی خوشیوں میں لوٹ گئی۔ دل کو بہت سکون سا تھا، آج کچھ نفرت کم کی تھی، اس نے آج دنیا سے کسی کو دکھ سے بچایا تھا۔ کچھ دن گزرے، منیب کی امی ابو رشتہ پوچھنے آ گئے، پتہ چلا دونوں ایک ساتھ ہی نوکری کرتے ہیں، سب نے کہا چلو بچے راضی ہیں، خوش رہیں، اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے ہمیں۔ عائشہ منیب کی دھرن بن گئی، بہت خوش تھی، پہلی رات تھی، منیب بھی بہت خوش تھا۔ عائشہ دیکھ لو، آخر جیت گئی نا میری محبت۔ عائشہ نے ہاتھ چوما، ہاں منیب، محبت ہی ہمیشہ جیتتی ہے۔ منیب گود میں سر رکھ کر پوچھنے لگا، اچھا ہم سفر کیسا ہونا چاہیے؟ عائشہ ماتھے پر بوسہ کیا، ہم سفر؟ منیب، میں آپ کے لیے صبح صبح گرم گرما پراٹھے بنایا کروں، پھر آپ کو آفس کے لیے تیار کیا کروں، میری جان، آپ کو دن میں 20 فون کروں گی، آپ کے بنا اداس ہو جایا کروں گی، اور پتہ کیا، آپ ایسے ہم سفر بننا کہ مجھے باہر گھمانے لے جایا کرنا، پھر کسی ریڑھی والے کے پاس کھڑے ہو کر گول گپے کھایا کریں گے، میں آپ کو کال کیا کروں گی، آپ میرے لیے گھر آتے ہوئے برگر لے آنا، ہمارے بیبی بھی ہو جائیں گے، زندگی جنت سی گزرے گی۔ منیب، بہت پیار دوں گی آپ کو، اگر ضرورت پڑی تو آپ کے لیے مر بھی جاؤں گی۔ منیب، ایک بات کہوں؟ اس بار عائشہ کا لہجہ بہت بے بس سا تھا، مجھے کبھی گالی نہ دینا، نہ تھپڑ مارنا، نہ جہیز کے تانے دینا، میں ایک وقت کی روٹی کھا کر بھی آپ کے ساتھ بہت خوش رہوں گی۔ دن گزرتے گئے، 5 ماہ گزر گئے، لہجے اچانک بدلنے لگے، منیب کہنے لگا، میں نے اپنا بزنس سٹارٹ کرنا ہے، اپنے ابو سے 5 لاکھ لے کر دو۔ عائشہ ہنسنے لگی، کھانا بنا رہی تھی، ارے منیب، مذاق کی بھی حد ہوتی ہے، بابا کے پاس 5 لاکھ ہوتے تو اپنے دل کا آپریشن نہ کروا لیتے۔ منیب غصے میں بولا، عائشہ میں مذاق نہیں کر رہا، اپنے بابا سے مجھے 5 لاکھ لے کر دو۔ عائشہ کی ساس بھی تانے دینے لگی، باپ کے گھر سے کیا لے کر آئی ہے، نہ بیڈ، نہ فریج، نہ سکوٹر، وہ دیکھو میری دوسری بہو، اس کے ماں باپ نے اپنی بیٹی کو کاٹ دی ہے، ایک تیرا ابا 4 کرسیاں دے کر جان چھڑوا لی۔ عائشہ ساس سے پیار سے کہنے لگی، خالہ جان، آپ کیوں اتنی تلخ باتیں کر رہی ہیں؟ منیب نے کہا تھا مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ عائشہ کی خوشگوار زندگی ہر نئے صورت کے ساتھ دردناک ہونے لگی۔ منیب کی اب جاب بھی نہیں رہی تھی، کسی وجہ سے آفس سے نکال دیا گیا تھا۔ عائشہ پاس بیٹھی پیار سے کہنے لگی، منیب، اللہ پاک سب بہتر کرے گا، میری جان، میں آپ کے ساتھ ہوں نا۔ منیب چلا کر بولا، خاک ساتھ ہو، اپنے باپ سے پیسے تو لیے نہیں جا رہے تم سے۔ عائشہ مسکرانے لگی، ہائے اللہ منیب میرے سونے، کہا تو ہے نا پریشان نہ ہو۔ اچھا میری بات سنیں، اپنے جھمکے اتارے، نوز پن اتاری، ایک کنگن، بندیا، سب کچھ منیب کے ہاتھ پہ رکھا۔ منیب، یہ لو، یہ سارا سونا بیچ دو، 4 لاکھ تک کا ہوگا، اب پریشان نہ ہوا کرے۔ منیب خاموش ہو گیا۔ عائشہ نے منیب کے ماتھے پر بوسہ کیا، میرے شہزادے، تم اداس اچھے نہیں لگتے، خالہ بھی نہ، آج میری امی ابو کو گالیاں دے رہی تھیں۔ مسکرانے لگی،
कसम से मुनीब, मेरा दम घुटता है इन सब बातों से। मुनीब उठकर बाहर चला गया। आयशा ने मुनीब का पसंदीदा आलू कीमा बनाया था। मुनीब खुश होकर खाना खाने लगा। आयशा शरारत करते हुए बोली, जान मुझे भी अपने हाथ से खिलाओ ना। मुनीब ने एक लुकमा आयशा को खिलाया था कि सास ने देख लिया। तौबा तौबा, बेशर्मी की इंतहा हो गई। आयशा से कहने लगी, ओ बीबी, इस घर में छोटे बच्चे भी हैं, कुछ शर्म किया कर, हमारा घर है कोई कोठा नहीं। आयशा प्यार से बोली, खाला जान कसम से अब तो मैंने कुछ भी गलत नहीं किया। आयशा को बस पुरसुकून माहौल चाहिए था। ये तंज ताने, ये कड़वी बातें, ये जले हुए लहजे, आयशा का दम घुटता था। इसमें मुनीब की बाहों में छुप गई। मुनीब, आज भाभी ने मुझे कहा मेरी वॉशिंग मशीन में कपड़े ना धोना, भला मेरे एक सूट से क्या हो जाना था। मुनीब गुस्से से बोला, तो तुम लेकर आती ना जहेज में, ठीक तो कहती हैं भाभी। आयशा को बहुत तकलीफ हुई मुनीब के इस लहजे से। मुनीब, आप तो ऐसे नहीं थे, कभी भी नहीं थे मेरी जान, आप तो प्यार की बातें करते थे ना। मुनीब सख्त लहजे में बोला, हाँ पागल हो गया था, अच्छा भला चाचू की बेटी का रिश्ता आया था, वो लोग जहेज में ज़मीन जायदाद भी दे रहे थे, किस्मत ख़राब थी, तुम पल्ले पड़ गई। आयशा तड़प उठी, मुनीब मेरी जान क्या हो गया है, सब कुछ पैसा ही तो नहीं होता ना, आप तो हर बदलते दिन के साथ तल्ख होते जा रहे हैं। कुछ दिन गुजरने के बाद मुनीब और इसके बड़े भाई में झगड़ा हो गया। दोनों भाई में बहुत लड़ाई हुई। वो घर जिसमें रह रहे थे बड़े भाई के नाम था। भाई ने धक्के देकर घर से निकाल दिया, जा अपनी बीवी को भी ले और यहाँ से निकल जा, तमाशा बना रखा है। मुनीब चुप हो गया। ये सब क्या हो रहा था? आयशा जितना सुकून चाहती थी इतने हालात ख़राब हो रहे थे। मुनीब आयशा के साथ गया। आयशा के बाबा का एक दूसरा घर था जो नया बनाया था, वो खाली था। मुनीब वहाँ रहने लगा। दिल में लालच बढ़ने लगा। एक दिन मुनीब कहने लगा, आयशा अपने बाप से कहे ये घर मेरे नाम कर दे। आयशा मुस्कुराने लगी, मुनीब मेरी जान, ये घर तो बाबा ने भाई के लिए बनाया है, हम अपना नया घर बनाएंगे। आप कोई अच्छी सी जॉब ढूंढ लें, मैं भी जॉब करूंगी, मिलके एक दूसरे का सहारा बन जाएंगे। इन दिनों मुनीब की दोस्ती एक दूसरी लड़की से हो गई। मुनीब अब आयशा से जान छुड़ाना चाहता था। मुनीब की दोस्त कहने लगी, मुनीब कोशिश करो कि आयशा का बाप वो घर तुम्हारे नाम करवा दे। किसी तरह आयशा भी जॉब करने लगी। रात को थकी हारी घर आई तो मुनीब गालियां देने लगा, तुमको तो ऑफिस से 4 बजे छुट्टी हो जाती है ना, अभी 7 हो रहे हैं, कहाँ थी? खाना तेरा बाप ने बनाना है। आयशा आहिस्ता से बोली, काम बहुत ज़्यादा था ऑफिस में, किसी बात पर दोनों में झगड़ा हो गया। मुनीब ने बहुत मारा आयशा को, आयशा का गला दबाया, सांस रुकने लगी। जब मुनीब ने महसूस किया आयशा मर जाएगी, छोड़ दिया। आयशा ज़मीन पर गिर गई। मुनीब अपनी गर्लफ्रेंड के पास चला गया। आयशा के चेहरे पर जख्मों के निशान थे। आयशा रोते हुए बाबा के घर गई। माँ ने देखा, मेरी जान ये क्या हुआ? आयशा रोने लगी, अम्मी थक गई हूँ मैं, मुनीब बहुत टॉर्चर करता है, मैं रिश्ता निभाते निभाते अब थक गई हूँ, वो बस चाहता है कि घर इसके नाम करवा दें। बाबा ने माथे पर बोसा किया, बेटा कोई बात नहीं, दे देते हैं घर इसे। आयशा कुछ दिन गुजरे। मुनीब को कॉल की, मेरे सोने बहुत याद आ रहे हो, हाल भी नहीं पूछा मेरा। मुनीब आ जाओ ना वापस, कसम से रोज़ मार लिया करना मुझे, बस यूँ अब रुस्वा ना करो, मेरे मजाजी खुदा हो आप। पागल, ये छोटी सी ज़िंदगी है, भला क्यों इतना तल्ख होना? मुनीब गुस्से से बोला, अपने बाप से कहो पहले घर मेरे नाम करे। आयशा उदासी में बोली, थक गई हूँ मेरी जान, अब जी चाहता है कि मर जाऊँ। इंसान कितना मतलब परस्त होता है ना। मुनीब तुमको मेरा रोना दिखाई नहीं देता, बस घर की बात करते हो। मुनीब खुदकुशी कर लूँगी। मुनीब तंज करते हुए बोला, हाँ मुझे भी वीडियो सेंड करना खुदकुशी की। आयशा मुस्कुराई, आई लव यू कोजे बंदर। फ़ोन बंद हो गया। बाबा रात को रो रहे थे। घर मुनीब को दे दिया तो खुद कहाँ जाएंगे, ये घर बेच कर ही तो घर बनाया है। आयशा सब सुन रही थी, खामोश हो गई। अपना फेवरेट नॉवल निकाला जिसमें एक लड़का काली सी लड़की से कहता है, जब हम बूढ़े हो जाएंगे फिर भी हमारी मोहब्बत ऐसे ही शादाब रहेगी। नॉवल को एक ही रात में सारा पढ़ लिया। फजर की नमाज़ पढ़ी, बाबा को नाश्ता बना कर दिया। अम्मी मुझे गोद में लेटने देना। अम्मी मुस्कुराने लगी, बावली हो गई है क्या, चल आजा लेट जा। अम्मी की गोद में लेटकर कहने लगी, अम्मी मैं झगड़ों से नफरत करने वाली हासिद लोगों से कितना डरती थी ना, सबको समझाती थी, प्यार करना सिखाती थी, हमेशा मोहब्बत की बात की हर किसी से, फिर मेरे साथ ही सब क्यों? आंखों में आंसू थे। अम्मी के दोनों हाथ चूम लिए।
امی معاف کرنا مجھے، اپنا بہت خیال رکھنا، میرے سارے ناول چلا دینا، اب مجھے اچھے نہیں لگتے۔ آخری بار گھر کی طرف دیکھا، اپنے سارے ناولز الماری میں رکھے اور چلی گئی۔ دریا کے کنارے کھڑی تھی۔ منیب، میں جانتی ہوں تم کسی اور لڑکی کے ہو گئے ہو، اب مجھ سے آزادی چاہتے ہو۔ کیمرہ آن کیا، مسکرانے لگی۔ السلام علیکم، میرا نام عائشہ ہے۔ یار بہت دل کرتا ہے جینے کو، لیکن اس معاشرے میں دم گھٹتا ہے میرا اب، بس تھک گئی ہوں۔ ہاتھ جوڑ کر کہتی ہوں، چھوٹی سی تو زندگی ہے، اس میں بھی اتنی نفرتیں یار، بس اب ہمت نہیں مجھ میں۔ اب کیا کہیں، یوں کہہ لیں زندگی اتنی ہی تھی اور مجھے اتنی زندگی بھی سکون والی ملی۔ اور پاپا، جان چھوڑ دینا منیب پہ، کیس مت کرنا، کب تک لڑیں گے؟ عائشہ لڑائی کے لیے نہیں بنی نا بابا، نہیں کرنا، اب پیار کرتی ہوں منیب سے، اسے پریشان تھوڑی نہ کروں گی، اسے آزادی چاہیے مجھ سے، کر دیا آزاد۔ چلو اپنی زندگی تو یہیں تک ہے، میں خوش ہوں، چلو اللہ سے ملوں گی، انہیں کہوں گی میرے سے غلطی کہاں رہ گئی۔ امی ابو بہت اچھے ملے، دوست بھی بہت اچھے ملے، بس کوئی کمی رہ گئی مجھ میں، یا شاید تقدیر میں۔ میں خوش ہوں، سکون سے جانا چاہتی ہوں، اللہ سے دعا کرتی ہوں اب دوبارہ انسانوں کی شکل نہ دکھائے۔ ایک چیز ضرور سیکھ رہی ہوں، محبت کرنی ہے تو دو طرفہ کرو، ایک طرفہ میں کچھ حاصل نہیں۔ چلو کچھ محبت تو نکاح کے بعد بھی ادھوری رہ جاتی ہے۔ یہ پیار دریا، دعا کرتے ہیں یہ مجھے اپنے آپ میں سما لے، اور میری پیٹھ پیچھے جو بھی ہو پلیز زیادہ بکھیڑا مت کرنا۔ میں ہوا کی طرح بہنا چاہتی ہوں، بس کسی کے لیے نہیں رکنا۔ میں بہت خوش ہوں آج، اور مجھے دعا میں یاد رکھنا، کیا پتہ جنت ملے یا نہ ملے۔ الوداع، اللہ حافظ۔ ویڈیو اپلوڈ ہو گئی، عائشہ کا سفر ختم ہوا۔ نوٹ: خودکشی حرام ہے، ہر آزمائش اللہ کی طرف سے ہے، خود کو قتل کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اللہ پہ کامل یقین رکھیں، روز محشر حساب دینا ہوگا۔